अस्सलाम वालेकुम। आप तमाम दोस्तों को मुनसिफ अवान एडवोकेट का बहुत बहुत सलाम, मोहब्बत, प्यार, और कानूनी टीवी चैनल का भी बहुत सलाम, मोहब्बत, प्यार। सब्सक्राइब करने और करवाने का बहुत बहुत शुक्रिया। दोस्तों, इस वक्त जो बात मैंने आपसे करनी है ना, वो इस हवाले से करनी है। आपको पता है कि नवाज शरीफ साहब की वालदा माजिदा जो है वो रेलत फरमा गई हैं। शहबाज शरीफ की, नवाज शरीफ की वालदा और मरीम नवाज साहिबा की दादी अम्मा इंतकाल कर गई हैं। और इस हवाले से परसों का जो है वो जो मुस्लिम लीग नून के तर्जमान हैं अताउल्लाह तारड़ एडवोकेट साहब, उन्होंने एप्लीकेशन दी है पंजाब हुकूमत को कि चूँकि वालदा फौत हुई है और इसलिए नवाज शरीफ के भाई नवाज शरीफ के भाई शहबाज शरीफ और हमज़ा को पैरोल पे रिहा किया जाए। और ये 2 हफ्ते की रिहाई होनी चाहिए, क्योंकि इंतज़ामात करने हैं, लोगों ने आना है, सारा कुछ करना है, तो उनकी रिहाई फौरी तौर पे कर दी जाए। तो उन्होंने परसों भी रिहा नहीं किया, कल भी रिहा नहीं किया और आज भी रिहा नहीं किया। आज ये तीसरा दिन है। आप यकीन करें, मुझे कई दफ़ा इमरान ख़ान का तल्लुक़ चूँकि मियाँ वाली से है, तो मुझे इस हवाले से शर्म आती है कि यार इस शख्स के अंदर कोई इंसानियत, अखलाकियात, अक़दार, ये चीज़ें ही नहीं हैं बिल्कुल। यानी कि कोई दुख सुख का कोई ये नहीं है। और इतना एहसान नाफरामोश है, ये एहसान फरामोश है ये इतना, कि इसको पता है कि जब ये सीढ़ी से गिरा था, लिफ्ट से गिरा था, तो नवाज शरीफ अपनी कैंपेन छोड़ के इसको अस्पताल में पूछने गए थे। और इसने और कितने एहसानात हैं जो नवाज शरीफ की ज़ात ने इमरान ख़ान के ऊपर किए हैं, वर्ल्ड कप्स जीतने से लेके अब तक। इसको कोई मसला हुआ है, नवाज शरीफ बनी गाला तक गए हैं। उससे पहले नवाज शरीफ ने इसको 50 करोड़ रुपए का चेक दिया था, ये ज़मीन दी थी, हस्पताल का इफ्तिताह दिया था। आज उनका ये बहुत बड़ा दुश्मन बना हुआ है। और दुश्मन भी इतना कि लोग उंगलियां मुंह में दबा रहे हैं कि यार ये नियाजी को हो क्या गया है, ये होश में है, ये कैसी बातें कर रहा है, ये क्या कर रहा है। ये कहता है मैं तुम्हारे पंखे उतार लूँगा, मैं तुम्हारा एसी उतार लूँगा, तुम्हारा टीवी उतार लूँगा। यानी कि जेल में डालने के बावजूद भी वो ठंडा नहीं है, वो और गर्म हो रहा है। और अमेरिका में जाके तकरीर करता है कि मैं वापस आके तुम्हारा टीवी उतारता हूँ। यानी कि किसी को दुख और तकलीफ दे के खुशी का इजहार कर रहे हैं। कितनी आम सी बात है। अब वालदा फौत हुई है, वालदा से बड़ा दुख कोई होता है। और 3 दिन से हुकूमत को रिक्वेस्ट की गई है कि पैरोल पे रिहाई करो, और ये उनका हक है। वो दोनों पार्लियामेंट के रुकन हैं, कौमी असम्बली के, सूबाई असम्बली के, दोनों अपोजिशन लीडर हैं। सूबाई असम्बली के, मरकज़ के अपोजिशन लीडर हैं। अव्वल तो उनको जेल में ऐसे मामलात में जहाँ ये क्रिमिनल कोई केस नहीं है, करप्शन के झूठे केस बनाए गए हैं, झूठे झूठे झूठे, बिल्कुल झूठे केस बनाए गए हैं। 1.5 साल से हमजा शहबाज अंदर है, उसके ऊपर अभी FIR भी नहीं दर्ज की गई। बताएं। और ये इतनी इंतकाम की आग में सड़ रहा है। इंशाल्लाह नियाजी वैसे भी ये सड़ेगा, ये इसका सड़ना इसके मुकद्दर में है। दिल में बहुत गुस्सा आया हुआ है, मैंने सिर्फ कंट्रोल किया हुआ है कि ऐसी बात है। अब किसी की वालदा फौत हुई है, उनके यार जज्बात देखें कि जेल के अंदर वो पड़े हैं, वालदा फौत हुई है,
کسی کے ساتھ وہ دکھ نہیں اپنا شیئر کر سکتے، وہاں رو نہیں سکتے، ان کے لیے ریکویسٹیں کی جا رہی ہیں حکومت کو۔ پہلے اس انسان نما بندے نے ان دونوں کو بختر بند گاڑیوں میں جو ہے وہ لانے کی کوشش کی ہے عدالتوں میں، اور صرف ذلیل کرنے کی خاطر۔ بڑے دکھ کی بات ہے یار، اتنی تو ایک دشمن میں بھی اتنا یہ دشمن ہوتا ہے، اور انڈیا کا تو اس نے ایک دن میں وہ پائلٹ واپس کر دیا تھا جی۔ وہ کون سے آداب تھے اس کے؟ اس کو ادھر تو ساری چیزیں یاد آ جاتی ہیں، اور ادھر یہ جو ہے نا وہ رگڑ کے بیٹھا ہے، اس نے نہیں مرنا۔ واقعی اس کے اندر یار انسانیت نہیں ہے، یہ بھانگ کے نشے ہیں سارے۔ اور یہ میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ اس نے نہ اپنے والدہ کی کبھی قدر کی ہے، عمران خان نے نہ والد کی ہے، نہ یہ عزت کرنے والا ہے نہ کروانے والا ہے، اس کو رشتوں کا پتہ ہی نہیں ہے۔ اس نے جتنی شادیاں کی ہیں بہنوں سے، بہنوئیوں سے، سب رشتہ داروں سے، کوئی پوچھے بغیر، کسی سے نہیں پوچھا، اور اس نے اپنے مطلب کی ساری باتیں کی ہیں۔ تو یہ تو یار یہ انسانیت ہے۔ دشمن بھی جو ہے نا ایسے موقعوں پہ وہ کہہ دیتا ہے چلو جی تم چلو، یہ کرو اور وہ کرو، اور دشمن کو بھی ایسے موقعوں پہ جو ہے نا وہ رعایتیں دی جاتی ہیں۔ ان کی والدہ فوت ہوئی ہے، پوری دنیا میں ان کا نام ہے، انہوں نے پاکستان کی خدمت کی ہے، 3 دفعہ وزیر اعلیٰ وزیر اعظم رہے ہیں، اور ان کا پاکستان میں نام ہے۔ انہوں نے کوئی بھنگ کی قراردادیں نہیں پاس کی کابینہ سے، کوئی چرس کی فیکٹریاں نہیں لگائیں، انہوں نے کام کیے ہیں جو نظر آتے ہیں۔ میں اس لیے بھی تھوڑا سا زیادہ جذباتی ہو رہا ہوں کہ مجھے ایک دوست نے فون کیا کہ سر جی مجھے رونا آ رہا ہے کہ یہ کیا کر رہے ہیں۔ یہ کوئی موقع ہیں دشمنی کے بدلہ لینے کے؟ سیاسی میدان میں تم دشمنیوں کے بدلے لو، جتنے مرضی لے سکتے ہو لو۔ کوئی انسانیت، کوئی اخلاقی ادار، کوئی ہمارے اسلامی روایات، یہ چیزیں ہیں؟ کس طرح حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جو دشمن بھی آتے تھے ان کو عزت دی جاتی تھی، ان کو مسجدوں میں ٹھہرایا جاتا تھا۔ عیسائیوں اور یہودیوں کو کہ جو وفد ملنے آتے تھے ان کو مسجدوں میں ٹھہرایا جایا جاتا تھا، وہاں وہ گند بھی کر دیتے تھے تو ان کو پیار سے سمجھایا جاتا تھا۔ یہ شخص ہے کہ جناب یہ دشمنی اس کی ختم ہی نہیں ہو رہی۔ کس چیز کی دشمنی؟ دھاندلی کے ذریعے تم آئے ہو اس حکومت میں، نہ تمہاری عزت ہے، جو پہلے تمہاری عزت تھی وہ عزت تمہاری بالکل زیرو ہو گئی ہے، اور تم سمجھتے ہو کہ شاید دوسروں کی بھی عزت نہیں ہے۔ تم نے مرنا نہیں۔ مجھے بہت اندر سے نا بہت اس بات پہ غصہ آیا ہوا ہے۔ اب یہ کہہ رہے ہیں کہ پنجاب حکومت نے اجازت دینے کی کوشش کی ہے، لیکن بنی گالہ سے فون آ گیا کہ نہیں جی ان کو اجازت نہیں دینی۔ یہ مجھے پتا چلا۔ یہ دینا چاہ رہے تھے کہ بھی ان کو رہا کریں۔ ظاہر ہے والدہ فوت ہوئی ہے، فوراً رہائی بنتی ہے، فوراً۔ 3 دن سے آپ نے ان کو رہائی نہیں دی، اور اب انہوں نے کہا جی کہ ہمیں 2 ہفتے کی جو ہے نا پیرول پہ رہائی دی جائے۔ 2 ہفتے کی بجائے اب یہ کہہ رہے ہیں کہ اگر ہم نے دی بھی صحیح، جس دن میت نے آنا ہوگا اس دن دیں گے، اور ہم ان کو صرف 5 دن کی دیں گے۔ دوستو یہ بڑا ہی، میں اب کیا کہوں اس شخص کے بارے میں، آپ خود ہی میرے یہ جو ہے نا وہ حرکات و سکنات سے اور میری باڈی لینگویج سے آپ اندازہ لگا لیں کہ مجھے اس وقت کتنی تکلیف ہو رہی ہے
اس وجہ سے کہ عمران نیازی نے ان کی والدہ کی وفات پہ بھی کوئی یہ چیز نہیں دکھائی جو اخلاقی طور پہ بنتی ہے۔ بڑے دکھ کی بات ہے دوستو، بڑے دکھ کی بات ہے۔